وأحسن منك لم ترقت عيني وأجمل منك لم تلد النساء خلقت مبرأ من كل عيب خلقت مبرأ من كل عيب كأنك قد خلقت كما تشاء یہ کتاب برکت والی ہے جسے ہم نے آپ کی طرف نازل فرمایا ہے تاکہ دانش مند لوگ اس کی آیتوں میں غور و فکر کریں اور نصیحت حاصل کریں اللہم صلی اللہ علیہ سیدنا محمد معلاء علی سیدنا محمد معلاء کل ذرت میں تعالی فعل پر مرت سامعین و ناظرین کرام السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ سامنے کرام سورہ ملک آیت نمبر بیس اور اکیس آج کا موضوع کیا ہم لوگ اللہ تعالی کے احکامات سے سرکشی میں مبتلا ہیں اس کے ساتھ آج کے سبق کا آغاز کرتے ہیں سب سے پہلے گزشتہ سبق کا اعادہ ہوگا کیا تم آسمان والے رب سے بے خوف ہو گئے ہو کہ وہ تمہیں زمین میں دھسا دے اس طرح کہ وہ اچانک لرزنے لگے ام امنتم من فی السماء ان یرسل علیکم حاصبا فستعلمون کیف نذیر کیا تم آسمان والے رب سے بے خوف ہو گئے ہو کہ وہ تم پر پتھر برسانے والی ہوا بھیج دے سو تم ان قریب جان لوگے کہ میرا ڈرانا کیسا ہے وَلَقَدْ كَذَّبَ الَّذِينَ مِن قَبْلِهِمْ فَكَيْفَ كَانَ نَكِيرٌ اور بے شک ان لوگوں نے بھی جھٹلایا تھا جو ان سے پہلے تھے سو میرا انکار کیسا عبرتناک ثابت ہوا أَوَلَمْ يَرَوْا إِلَى الْقَيْرِ فَوْقَهُمْ صَاغ بخ کیا انہوں نے پرندوں کو اپنے اوپر پر پھیلائے ہوئے اور کبھی پر سمیٹے ہوئے نہیں دیکھا انہیں فضا میں گرنے سے کوئی نہیں روک سکتا سوائے رحمان کے بنائے ہوئے قانون کے بے شک وہ ہر چیز کو خوب دیکھنے والا ہے سامن کرام سور ملک آیت نمبر بیس لفظی ترجمہ امن حاضل لجی ہوا جندل لکم ینصرکم من دون الرحمان بھلا کوئی ایسا ہے جو تمہاری فوج بن کر خدا رحمان کے مقابلے میں تمہاری مدد کرے جند یعنی لشکر لکم تمہارے لیے ین مدد کرے من دون رحمان رحمان کے علاوہ تمہارا لشکری بن کر کوئی ایسا ہے جو تمہاری مدد کرے ان الکافرون فی غرو کافر جو ہیں محض دھوکے میں مبتلا ہے امن حاضل لذی یرزقکم ان امسا کا رزقا بھلا کوئی ایسا ہے جو تمہیں رزق دے اگر اللہ تم سے اپنا رزق روک لے بلجو بل بلکہ وہ اڑے ہوئے ہیں فی عطوب سرکشی اور نفور حق سے نفرت میں مضبوطی سے اڑے اڑے, آڑے ہوئے یہ دیکھیں صابنِ اکرام یہ آیات جو ہیں ایک بات تو نوٹ کر لیں یہ ہمارے لیے میرے لیے آپ کے لیے اور ان لوگوں کے لیے جو ناشکری کی روش انہوں نے اپنائی بھی لی ہے ان لوگوں کے لیے ہے جو دھوکے میں مبتلا ہیں یعنی ظاہر کے دھوکے میں یہ بات تو یعنی آپ سمجھتے ہیں اچھی طریقے سے کہ ہم سب لوگ بحیثیت امت مسلمہ ہم ظاہر کے دھوکے میں مبتلا ہیں اور یہاں بھی اگر آپ دیکھیں آیت نمبر بیس میں ان الکافرون الا فی غرور یہ ناشوکرے لوگ جو ہیں ایک دھوکے میں مبتلا ہیں دیکھیں میں آپ سے بار بار کہہ رہا ہوں کہ یہ آیات جو ہیں میرے لیے ہیں ہم نے اللہ کی یاد سے مو موڑا ہوائے اور ایراض کیا ہوا اور اس کی یاد سے ہمارے دل خالی ہیں ہم نے بھلا دیا ہے اور اس کے نتیجے میں اپنے آپ کو بھول گئے ہم نے دھوکے میں آ کے دنیا کو اور اپنا اپنی منزل قرار دے دیا ہے اپنا مقصود مطلوب و محبوب قرار دے دیا ہے اور یہ دیکھیں یہ صرف خطیبانہ باتیں نہیں ہیں جو میں آپ کو کر رہا ہوں عام بس بات ہے لیکن آپ یہ دیکھیں کیا ایسا ہے کہ نہیں ہے کیا ہم نے آخرت کے مقابلے میں دنیا کو پسند کر لیا ہے کہ نہیں کیا کیا ہم نے کلمے کو قبول کر لیا ہے کلمے کے مطلب کو کیا ہم جانتے ہیں اور اس کی یعنی پکار پر ہم نے لبیک کہا ہے رسول کی دعوت پر ہم نے کیا لبیک کہا ہے کیا اللہ تعالیٰ کو ہم لبیک کہنے کے لیے تیار ہیں نہیں ان سب کا جواب نفی میں ہے کیا ہم مخلص ہیں کہ غیر مخلص ہیں یقیناً ہم غیر مخلص ہیں ہمارا کوئی اخلاص نہیں ہے ہم مخلص تو ہیں لیکن اپنے دنیاوی مفادات کے ساتھ ہم مخلص تو ہیں میں اس سے انکار نہیں کرتا لیکن دنیا کے ساتھ ہم مخلص ہیں اور اللہ کے اللہ کے دین کے بارے میں یا اللہ کی پکار کے بارے میں ہم غیر مخلص ہیں ہم نے جواب نہیں دیا ہے اللہ تعالیٰ کو اور اس کے رسول کو یعنی ان کی پکار کا اور یہ ساری باتیں ہیں اس پہ مجھے بھی سوچنا ہوگا اور آپ نے بھی سوچنا ہوگا اور دیکھیں ہمارے ہر یعنی جو بھی ہم فعل اور قول کرتے ہیں اس کا ہم سے محاسبہ ہوگا ابھی گزشتہ صورتوں میں سے اللہ تعالیٰ نے میرے خیال سے سورہ صف کا مضمون ہے کہ لم تقول و نَالا تفعلون کیوں ایسی بات کہتے ہو جو تم کرتے نہیں ہو کبر عِنْدَ اللَّهِ أَن انتقل مَا لَا تفعلون اللہ تعالیٰ بہت ناراض ہوتا ہے ایسی بات سے جو تم کہتے ہو لیکن کرتے نہیں ہو تو اس قرآن کے مضامین کو سیریس لینا چاہیے اس کی ہر آیت پر کھڑے ہو کر غور و فکر کرنا چاہیے کہ اس آیت کا مدعا کیا ہے اللہ ہم سے کیا چاہتا ہے آئے ہم اس جو آیت ہے آیت مذکورہ جو بھی ہے اس کے معیار پر پورا اترتے ہیں کہ نہیں اس کے خلاف ہیں اگر نہیں اترتے تو پھر پورا اترنا چاہیے اور اس کے لیے کوشش کرنی چاہیے یہ سارے جو مضمون بیان ہو رہے ہیں صاحب کرم اس میں اللہ تعالیٰ ہمیں بتا رہا ہے کہ دیکھو اصلی قوت جو ہے میں ہوں تمہارا خالق میں ہوں مالک میں ہوں رب میں ہوں اور میں تمہاری مدد کرنے والا ہوں اور میں تمہیں نقصان دینے والا ہوں اگر تم میری بات نہ مانو تو اور یہ بات بھی نوٹ کر لیں کہ اللہ تعالیٰ اگر ہم شکر گزاری کا رویہ اختیار کریں گے تو اللہ تعالیٰ ہمیں عذاب نہیں دے گا عذاب عذاب نہیں دے گا تو ما يفعل اللہ بے عذابکم ان شکرتم و آمنتم اللہ کو کیا ہوا کہ وہ تمہیں عذاب دے اگر تم اس کی نعمتوں کا شکریہ ادا کرو اور اس پر ایمان لے آؤ اور یہ دونوں باتیں ہماری نہیں ہیں میں آپ کو بار بار کہہ رہا ہوں نہ تو شکریہ کا ایک رویہ ہے ہمارا نہ شکریہ کا ایک رویہ ہے نہ شکری کا رویہ کیا ہوتا ہے کہ آپ اللہ کو بھلا کے غیر اللہ کو یاد رکھیں ان سے محبت کریں ان کو دل نے ان کو دل میں جگہ دیں آج اگر یعنی ہمارے آپ یعنی یہ لوگ جو ہیں یہ اپنے دلوں کا اندازہ لیں تو حقیقت میں ہمارے دل جو ہیں مل القوم اللہ تعالیٰ کی یاد سے عاری ہیں یعنی اللہ کی یاد کو ہم نے اپنے دل سے بھلائے وائے اللہ تعالیٰ نا کو ہم یاد نہیں کرتے بحیثیت معبود واحد مقصود واحد مطلوب واحد لیکن اللہ تعالیٰ ہمیں آج کا جو سبق ہے ہمیں بتا رہے امن ام حاضر لذی و جندُ القم من دون رحمان کون ہے وہ یعنی تم اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ تم ایسا کوئی لشکر ہے تمہارے پاس کہ جو اللہ کے مقابلے میں تمہاری مدد کر سکے جب ایسا ہی بات نہیں ہے کوئی بھی اللہ تعالیٰ کے مقابلے میں مالکم مِن دون اللّہ اللَّهِ ولی ام وَلَا نصیر کے الفاظ ہیں قرآن میں کہ اللہ کے سوا نہ تمہارا کوئی دوست ہے نہ مددگار ان کافروں نہ اللہ فیغ غرور یہ کافر جو ہیں دھوکے میں ہیں اب کافر کا جب یہاں لفظ آتا ہے تو ہم شکر کرتے ہیں کہ شکر ہے ہم کافر نہیں ہیں لیکن زیادہ خوش ہونے کی ضرورت نہیں ہے کافر کہتے ہیں ناشکروں کو اور ہمارا تمام رویہ جو ہے ناشکری کا ہے اور غرور غرور یعنی دھوکے کو کہتے ہیں دھوکا کیا مطلب اس کا مطلب یہ ہے کہ یعنی دھوکہ ظاہر کا دھوکہ جو ہے نا ظاہر کا دھوکا لگ جائے تو پھر آآ آآ کیا ہوتا ہے انسان ہمیشہ دھوکا کھانے والا جو ہے وہ نقصان میں رہتا ہے آپ کو معلوم ہے میں ظاہری دنیا کی بات کر رہا ہوں مٹیریل کی بات کر رہا ہوں آپ لوہے کو تانبے کو سونا سمجھ کے خرید لیں اور سونے کا بھاؤ دے دیں تو آپ نقصان میں ہوں گے کہ فائدے میں ہوں گے مجھے بتائیں آپ ایک ایسا مکان آپ خریدنے جا رہے ہیں جس کی کوئی بنیاد نہ ہو اور وہ ہے ایک کروڑ روپے کا ایک مکان جو کسی بنیاد کے بغیر ہے لیکن ظاہری طور پہ وہ بہت اچھا ڈیزائن کیا ہوا ہے بنا ہوا ہے خوشنما ہے خوش رنگ ہے خوشنما ہے آپ خرید لیں گے جب اس کی یعنی آپ حقیقت کو دیکھ ہی نہیں پا رہے دیکھیں یہاں تھوڑا سا مضمون یہ ہے یہ میں نے جو بنیاد کی بات کہی تو ہر چیز کی ایک ڈیوریبیلیٹی ڈیوریبلٹی پائیداری جو ہے اس کو دیکھ کے آپ خریدتے ہیں مثال کے طور پہ کچن کا کوئی فرائی فرائنگ پین ہے اور وہ اس پہ لکھا ہوا ہے کہ اس کی میعاد ایک دن ہے اور دوسرا ہے تو اس پہ لکھا ہوا ہے کہ اس کی میعاد سو سال ہے گارنٹی سو سال کی ہے اور دوسرا جو ہے وہ ایک دن کا ہے قیمت ایک ہی ہے بلکہ وہ نسبتاً سستا ہے جو سو سال جس کی گارنٹی ہے تو آپ کون سا لیں گے مجھے بتائیں <laughs> یعنی جواب تو واضح ہے کہ آپ ہر ایک چیز کی ڈیوریبیلیٹی یا پائیداری دیکھ کر سودا کرتے ہیں گھر کو آپ کوئی گاڑی خرید رہے ہیں کوئی گھر خرید رہے ہیں کوئی بھی چیز آپ خرید رہے ہیں لیکن اس کی پائیداری اور اس کی بناوٹ یہ ساری چیزیں آپ مد نظر ہوں گی آپ دیکھیں دنیا میں آ کے یہ بات ذرا نوٹ کریں دنیا میں آ کے آپ کو سودا کرنا ہے یا دنیا کا یا آخرت کا ہم لوگ دنیا کا سودا کر لیتے ہیں عام طور پر سامنے مسلمان میں اس لیے زور دے رہا ہوں کہ ہاں آپ کے کان میں کوئی آواز پڑے مسلمان ہم مسلمانوں نے دنیا کا سودا پسند کر لیا ہے ہمیں دنیا پسند ہے یہ کریں گے وہ کریں گے آپ کے جو بچہ پیدا ہوتا ہے تو جب پانچ سال کا ہوتا ہے آپ کو ساری فکر جو ہے اس کی ظاہری سکولنگ کی ہوتی ہے خود بھی آپ زندگی کے یعنی بے مقصد زندگی گزار رہے ہیں اس کو بھی دوزخ کا ایندھن بنانے کے لیے یعنی دوزخ کا اندن سے میری مراد یہ ہے کہ آپ کی توجہ صرف اس کے ظاہر پہ ہے اگر ظاہری طور پر آپ ساری تربیت کریں گے تو ظاہر ہے کہ وہ تو دنیا کا ایندھن بن جائے گا آپ دیکھ لیں یہ تو ایک دو مثالیں تھوڑی ہیں سارے لوگ ہی دنیا کے چکروں میں یہ انجینئر صاحب ہیں یا ڈاکٹر صاحب ہیں اور یہ سائنس دان ہیں اور یہ پتہ نہیں کیا کیا ہیں لیکن کچھ نہیں ہے تو اللہ کی بندگی نہیں ہے آپ عام طور پہ دیکھ لیں ہمارے اداروں میں ہمارے سکولوں میں ہمارے گھروں میں اگر نہیں ہے تو اللہ کی بندگی نہیں ہے اس کے علاوہ تو پھر یہ ہے کہ آپ دیکھ لیں یہ, یہ میں تھوڑا سا یعنی بیچ میں وقفہ بھی دے رہا ہوں کہ آپ کے سوچنے کے لیے کہ آپ سوچیں ان باتوں تو یہاں بالکل واضح بات ہو رہی ہے ان القافرون اللہ فی غرور جو بھی ظاہر کے دھوکے میں پڑ گیا وہ کافر ہے یہ آیت نمبر بیس پڑھ رہا ہوں نا میں توجہ کریں ان کافرون اللہ فی غرور جو ناشکر ہیں وہ دھوکے میں ہیں جو دھوکے میں ہیں وہ ناشکر ہیں یہ نہیں کہا کہ مومنین دھوکے میں ہیں ان المؤمنون اللہ فی غرور نہیں کہا کافرون نا ناشکرے جو ہیں وہ دھوکے میں پڑ گئے اللہ فی غرور غرور اور غرور یہ تھوڑا سا میں آپ کو فرق بتا رہا ہوں غین پہ جب پیش آ جاتا ہے تو اس کا معنی دھوکا ہوتا ہے اور غین کے پر اگر زبر آ جائے تو اس کا معنی شیطان ہوتا ہے ولا يَغُرَّنَّكُمْ بِاللَّهِ الْغَرُورِ تمہیں دھوکے میں نہ ڈال دے وہ بڑا دھوکے باز یہاں غرور ہے پیش ہے یہاں میں آپ کو دوبارہ میں نے جملے بتا دیے ہر ناشکرہ شخص جو ہے وہ دھوکے میں ضرور ہے ہر دھوکے میں پڑا ہوا شخص وہ ناشکرہ ضرور ہوگا یہ کافرون کا معنی آپ ذرا آسان کر لیں نا بجائے اس کے کافر کہیں اور کافر لفظ آتے ہی آپ کا ذہن جو ہے شکر کرتا ہے کہ میں تو کافر نہیں ہوں نہیں <laughs> جو ناشکرہ ہے جو زندگی کو ضائع کر رہا ہے وہ ناشکرہ ہے اور وہ دھوکے میں ہے یہ بات نوٹ کر لیں پھر اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے کہ دیکھو اگر میں تمہیں تمہارا رزق روک لوں اگر یہ زمین مثال کے طور پہ عرض کروں زمین اپنی آ, کچھ اگانا بند کر دے آج یہ تو اللہ کے حکم سے ہو رہا ہے سب کچھ <laughs> یہ کھیتیں کھیت جو ہرے بھرے کھیت ہیں اور یہ پھلوں سے لدے وے باغات ہیں یہ ایسے تھوڑی کچھ ہو رہا ہے یہ اللہ کا حکم سے ہو رہا ہے سب کچھ اللہ کہے گا نہیں تو <laughs> اے کیا خیال ہے آپ کا کہ زمین کچھ اپنا اگا دے گی تو یہ وہ نقطہ ہے کہ یہاں اللہ تعالی فرما رہا ہے اَمْ مَنْ الزی الَّذِي يَرْزُقُكُمْ اِنْ ان رِزْقَ کون ہے وہ کوئی ایسا ہے جو تمہیں رزق دے سکے اگر اللہ تم سے اپنا رزق روک لے پانی کی بات تو آخری آخر میں آئے گی نا یہاں تو رزق کی بات ہو رہی ہے آپ جو کچھ بھی کھا رہے ہیں صبح آپ نے ناشتہ کیا ہے اور اس میں یا پراٹھا ہے یا ڈبل لوٹی ہے اور یا چائے پی ہے آپ نے تو چائے تو زمین سے ہی آتی ہے نا اور پراٹھا تو گندم کا ہے ڈبل لوٹی بھی میدے سے بنتی ہے آ, تو یہ آپ نے پوری چھولے مثال کے طور پہ کھا لیے تو پوری جو ہے میدے سے بنتی ہے چھولے جو ہیں وہ بھی زمین سے اگر اللہ اب یہ تو اللہ کر سکتا ہے کہ جو اس نے زمین کو حکم دیا ہے وہ روک لے کیا قادر نہیں ہے اللہ تعالیٰ تو اللہ تعالیٰ اس آیت میں یہ فرما رہے ہیں کہ دیکھو بیوقوب بننے کی ضرورت نہیں ہے ساری طاقت میرے پاس ہے میں تمہیں رزق میں تمہارا رزق روک لوں تو کوئی ہے دوسری ایسی ہستی جو تمہیں رزق دے سکے امن ام حاض الزی یرزقو یہ بہت بڑی دلیل ہے وہ رزق جس کو کھا کھا کے ہم اپنے رب کی ناشکری میں بڑھے جاتے ہیں ایک دوسرے سے وہ رزق اگر اللہ تعالیٰ روک لے اور قحط آ جاتا ہے بعض اوقات ہاں قط نہیں آتا قحط آ جاتا ہے یہ یوسف علیہ السلام کے دور میں سات سال جو تھا وہ قید تھا یہاں بھی بعض اوقات بارش نہیں برستی تو جو بارانی فصلیں ہیں وہ تو پھر نہیں ہوتی تو بلکہ اللہ ان امسک رزق اب رزق میں جو ہے آپ سب کچھ آ جاتا ہے رسک میں کہ آپ سے اپنا سب کچھ روک لے جو بھی اللہ تعالیٰ نے آپ کو دے رہا ہے رسک تو وہ اگر روک لے تو کوئی ہے جو تمہیں رسک دے سکے پھر تم منہ دیکھتے رہ جاؤ گے آج بھی اس سوال کا جواب نفی میں ہے یعنی جو کافر سے کافر ہے وہ مانتا ہے کہ یہ سب کچھ اللہ تعالیٰ کر رہا ہے اور وہ یہ بھی مانتا ہے کہ اللہ کے سوا کوئی رزق دینے والا نہیں ہے کافر سے کافر ہمارا یقین تو نہیں ہے لیکن ہم مانتے ہیں کہ رزق اللہ کے ہاتھ میں ہے اللہ دے رہا ہے چالیس سال میں آپ کا چالیس دن میں چکن تیار ہو جاتا ہے کھانے کے لیے جبکہ آپ کا اپنا بچہ جو ہے چالیس دن کا بچہ کیا ہوتا ہے یا کوئی بھی مطلب یہ ہے کہ چالیس دن کا بکرا جو ہے یا گائے جو ہے چالیس دن یہ تو کھانے کے کام کے قابل نہیں ہوتی یہ اللہ ہے جس نے ایسا انتظام کیا ہے ام من حاظ الزی یرز و کم ان ام سک کیا بھلا کوئی ایسا ہے جو تمہیں رزق دے سکے اگر اللہ تم سے اپنا رزق روک لے بلجو بھی رتوی منفور بلکہ وہ سرکشی اور حق سے نفرت میں مضبوطی سے اڑے ہوئے ہیں اب یہ دیکھیں سرکشی اور نفرت یہ دونوں صفات بغیر کسی مبالغے کے میں تسلیم کرتا ہوں کہ یہ آج ہم میں موجود ہیں نفرت ہے اصل میں دین سے نفرت ہے ہمیں دین والوں کو ہم گریوی نگر سے دیکھتے ہیں وہ ہلکے ہوتے ہیں ایک آرمی چیف ہے داڑھی منڈا ہے مثال کے طور پہ اور وہ بس وہ چھے فٹ کا آرمی چیف ہے یا جو بھی ہے وزیر آزم ہے اور ادھر ایک مولوی صاحب ہے آپ کے نظر میں کس کی اہمیت زیادہ ہے بتائیے <تصفح> وہ عالم تو آپ کی نظر میں کچھ بھی اس کی قدر نہیں ہوگی بمقابلہ با وزیر آزم کے یا کسی آرمی چیف کے یا کسی لیفٹیننٹ کرنل کے یا جنرل کے تو آپ تو اس کو یعنی کیا سمجھیں گے کچھ بھی نہیں آپ تو ساری اس کو بھلا کے آرمی چیف آئے گا تو سب علماء کی ایک جماعت بیٹھی ہوئی ہے آپ سب کو بھلا کے اس کے اس کو ساری توجہ اس کی طرف ہو جائے گی کہ بھئی برگیڈیئر صاحب آئے ہیں یہ میں ویسی مثال دے رہا ہوں آپ کو کہ یہ نفرت جو ہے یہ نفرت کیا ہے یہ اللہ سے نفرت ہے معاذ اللہ اللہ کے قرب سے نفرت ہے اللہ کے دیدار سے اس کی ملاقات سے ہم دیکھیں ایک نفرت کا میں آپ کو بتاؤں نفرت کا متضاد کیا ہے محبت وہ بلکہ میں حدیث سے آپ کو وہ دوں کہ من من حب اللّہ ب اب اللہ جس نے محبت کی اللہ کے لیے اور بغض رکھا تو بغض اور نفرت اس کے مقابلے میں جو لفظ ہے وہ محبت کا ہے تو محبت تو ہمیں ظاہر سے ہے مختصر اگر میں بات کروں ظاہر سے محبت ہے میرا اپنی یعنی جو میرا اپنا وجود ہے پھر میری بیوی ہے میرے شوہر ہے میرے بچے ہیں ہائے میرا بچہ کہتے ہیں نا اور دھاڑے مار مار کے لوٹے ہیں اگر آپ کا کوئی بچہ مر جائے مثال کے طور پر دھاڑے مار کے دھاڑے کیوں مار رہے ہو بھائی آنسو بہالو اللہ کی امانت تھی اللہ کے پاس گیا ہے بچہ تمہارا یا ماں یا بھائی یا بیٹا جو بھی ہے اللہ کے پاس گیا ہے تو اللہ تعالی جو ہے وہ اس کا مالک ہے اپنے رب کے پاس گیا ہے دھاڑے مارنے کی کیا ضرورت ہے تو بہرحال یہ بل لجو فی رتو منفور اڑے ہوئے ہیں یہ لوگ یہ لجو کا ایک معنی یہ بھی ہے کہ اب ایک گرداب میں ایک انسان ایک بھور میں پھنس جاتا ہے تو لجو کے یعنی معنی میں وہ چیز بھی شامل ہے یعنی یہاں کیا ہے اڑے میں اب اڑ جائے کوئی تو اب یہ تو زد آ جاتی ہے نا پھر زد آ جاتی ہے یعنی اڑے رہنے پہ کیا مطلب یہ ہے کہ آپ زد میں مبتلا ہو گئے جیسا کہ Uh, مثال کے طور پہ اب میں ابو جہل کی آپ کو مثال دوں گا تو آپ کہیں گے کہ شکر ہے میں نہیں تھا حالانکہ سب ہم ابو جہل بنے ہوئے حق سے انکاری ابو جہل کون تھا نہ شکری کرنے والا اپنے رب کو منزل نہ بنانے والا اپنے رب کے سامنے سر نہ جھکانے والا رسول کی تکذیب کرنے والا اور رسول سے مقابلہ کرنے والا یہ چھ صفات ہیں نا آج بھی ہم مقابلہ کر رہے اپنے رسول کے جو لائے ہوئے نظام ہے اس سے ہم مقابلہ کر رہے ہیں اس کو ہم اچھا نہیں سمجھتے ابو جہل بھی اچھا نہیں سمجھتا تھا رسول کی لائی ہوئی تعلیم کو رسول کو تو وہ مانتا تھا وَلَكِنْ نُقَذِّبُ نقزب و بیما اس کے الفاظ کیا تھے یا محمد اِنَّا لَا لا نقصب کا ولا کن نقضب بیما ہم آپ کو نہیں جھٹلاتے لیکن ہم اس تعلیم کو ہیں ہم بھی رسول کو نہیں جھٹلاتے یہ میں پورے صادق ایمان سے کہہ رہا ہوں کوئی مسلمان ایسا نہیں ہے جو اپنے رسول کو نہ مانے لیکن رسول کی ماننے کے لیے ہم تیار نہیں ہیں جیسے کہ ابو جہل وہ بھی مانتا تھا ہم آپ کو نہیں جھٹلاتے یہ اس کے الفاظ تھے اِنَّا لا نُقَذِّبُكَ وَلَكِنْ نُقَذِّبُ بِمَا نقز و وہی حال ہمارا ہے ہم عملی طور پر رسول سے کہہ رہے ہیں اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ ہمارے نبی ہیں آپ اللہ کے پیارے نبی ہیں ہم آپ کو مانتے ہیں لیکن آپ کی جو دعوت ہے اسے ماننے کے لیے ہم تیار نہیں ہیں تو یہ سرکشی ہے رتو رتو کا مطلب یہ ہے ایک سرکشی و نفور کا مطلب یہ ہے کہ حق سے نفرت ہمیں اگر اللہ محبوب ہوتا تو کب کا ہم اس کی رنگ کو اپنے اوپر چڑھا لیتے کب ہم کب کے ہم اللہ کے رنگ میں رنگے جاتے اگر ہمیں محبت ہوتی اللہ کے رنگ سے جیسے کہ اس نے حکم بھی دیا ہے نا کہ تخلقو بے اخلاق اللہ لیکن ایسا تو نہیں ہے ہم اللہ کے رنگ میں رنگنے کے لیے اپنے آپ کو تیاری نہیں پاتے کیوں کہ وہ اللہ ہماری منزل نہیں ہے تو بہرحال یہ باری باتیں جو ہیں یہ سوچنے کی ہیں اللہ تعالیٰ میں فرما رہے امن حاضل لذی يَرْزُقُكُمْ اِنْ اَمْسَكَ ان بَلَّجُّ فِي رسقہ بل منفور بلکہ یہ اڑے ہوئے ہیں اپنی سرکشی اور اپنی دیکھیں یہ بہت میں آپ کو یعنی بیان تو میں نے آپ کو کر دیا لیکن کتنی افسوس ناک بات ہے اگر یہ حالت ہماری ہو اور یہ ہمارے بارے میں اللہ تعالیٰ فرما ہے کتنی بری بات ہے اور آپ یہ ان کا یہ نہیں کہہ سکتے کہ ہم سرکشی اور نفرت ہماری نہیں ہے یعنی لاشعوری طور پہ آپ اس کیفیت میں مبتلا ہیں اگر شی شعوری طور پر آپ نہیں یعنی ایسا نہیں جانتے یا قبول کرتے کہ نہیں ہم تو سرکش نہیں ہیں میں تو آپ کو مثالیں دے دے کہ دھگیا گھر کی شوہر ہے اور بیوی ہے یہ بھی سرکشی میں سرکشی سے باز ہی نہیں آتے اور یہ گھر کی میں مثال اس لیے دیتا ہوں کہ آپ ایک گھر میں رہتے ہیں آپ کو معلوم ہے اپنی طبیعت کا اپنی بیوی یا اپنے شوہر کی طبیعت کا آپ کو معلوم ہے اپنی طبیعت کا بھی آپ کو معلوم ہے کہ بھئی وہ ہم حق کو قبول کرنے پر آمادہ نہیں ہیں نفرت کا نفرت کیا ہے میں نے آپ کو بتا دیا متضاد اس کا ہے محبت تو ہم اللہ سے محبت کے لیے تیار نہیں ہیں اللہ سے محبت ہو تو اس کے لیے پھر انسان جو ہے سب کچھ قربان کرنے کے لیے تیار ہوتا ہے بہرحال اس پہ ذرا سوچیں میں تلاوت کرتا ہوں میرے ساتھ دہرائیے باللہ من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحيم أمن هذا الذي هو جند لكم ينصركم من دون الرحمن إن الكافرون إلا في غرور أمن هذا الذي يرزقكم إن أمسك رزقه بل لجوا في عتو ونفور أفمن يمشي مكب أشار جيدو نبرا ترجمة أمن أم هذا الذي هو جند لكم ينصركم من دون الرحمن <applause> بھلا کوئی ایسا ہے جو تمہاری فوج بن کر خدا رحمان کے مقابلے میں تمہاری مدد کرے ان الکافرون فرو نہ اللہ غرور نا لوگ تو دھوکے میں مبتلا ہیں محض دھوکا امن حاض اللہ جی ان وکم ان رزقہ بھلا کوئی ایسا ہے جو تمہیں رزق دے سکے اگر اللہ اپنا رزق تم سے روک لے بل لجو فی عطوب منفور بلکہ وہ سرکشی اور حق سے نفرت میں مضبوطی سے اڑے ہوئے ہیں اب ان آیات کی تلاوت اور ترجمہ سنتے ہیں ام مَن هَذَا الَّذِي هُوَ جُنْدٌ لَّكُمْ يَنصُرُكُم مِّن دُونِ الرَّحْمَٰنِ إِنِ الْكَافِرُونَ إِلَّا فِي غُرُورٍ Or who is this who is a force for you to protect you against the compassionate? The disbelievers are in nothing but delusion. Or who is this that will provide for you if he withholds his provision, yet they persist in defiance and aversion? اختتام کو پہنچا انشاءاللہ اگلے درس میں ملاقات ہوگی وہ آخر و دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ